آپ کے سامنے ابھی ممبر رسول پر جلوہ گر تھے شریف صاحب حضرات، آپ حضرات ماشاءاللہ علماء کرام کا دیدار کر رہے ہیں، ممبر رسول پر جلوہ گر ہیں، اور ان سے قبل چند لمحوں میں حضرات آپ حضرات کے سامنے خطابت کے لیے حضرت علامہ مولانا مفتی کامران صاحب تشریف لا رہے ہیں۔ آپ حضرات کو ان کا بھی خطاب سماعت فرمانا ہے کہ کوئی کیا سمجھے گا رتبہ میرے نبی کا، کوئی کیا سمجھے گا رتبہ میرے نبی کا، محشر میں دیکھ لینا جلوہ میرے نبی کا۔ کوئی کیا سمجھے گا رتبہ میرے نبی کا، محشر میں دیکھ لینا جلوہ میرے نبی کا۔ اور سرکار کر رہے تھے قرآن کی تلاوت، سرکار کر رہے تھے قرآن کی تلاوت، اور قرآن پڑھ رہا تھا چہرہ میرے نبی کا، اور قرآن پڑھ رہا تھا چہرہ میرے نبی کا۔ حضرات اب میں نعت پاک پڑھنے کے لیے دعوت دینے جا رہا ہوں۔ اپنی ہی بستی کے عالی جناب ریاضت صاحب مائک پر آئیں اور نعت پاک کے دو شعر پڑھیں، نعت پاک کے 2 شعر پڑھیں۔ حضرات میں نعرہ لگاتا ہوں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، مختار کی آمد، مختار کی آمد، پرنور کی آمد، پرنور کی آمد، پرنور کی آمد، پرنور کی آمد، نبی کی آمد، نبی کی آمد، نبی کی آمد، نبی کی آمد، حضور کی آمد، حضور کی آمد، حضور کی آمد، حضور کی آمد، سوڑے کی آمد، سوڑے کی آمد، پیارے کی آمد، پیارے کی آمد۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سرزمین کھاتہ نگریہ۔ ہم سنی مسلمان، ہم سنی مسلمان، ہم سنی مسلمان، ہم سنی مسلمان، ہے سرور مسلمان، ہم سنی مسلمان، ہم سنی مسلمان۔ وقت کا لحاظ رکھتے ہوئے شعر سماعت فرمائیں۔ سرکار مدینہ میرے ہر غم کا سہارا، سرکار مدینہ میرے ہر غم کا سہارا، میں غوث کے ٹکڑوں پہ ہی کرتا ہوں گزارا، میں غوث کے ٹکڑوں پہ ہی کرتا ہوں گزارا، جاؤں کبھی بغداد، جاؤں کبھی بغداد، مدینہ ہے یہ ارمان، ہم سنی مسلمان۔ ہماری شان کیا ہے سماعت فرمائے آخری اشعار۔ یہ شان میری ہے کہ غلام رسول ہوں، یہ شان میری ہے کہ غلام رسول ہوں، اللہ کے رسول پہ پڑھتا درود ہوں، اللہ کے رسول پہ پڑھتا درود ہوں، پڑھتا ہوں میں سلام، پڑھتا ہوں میں سلام
पहचान हम सुन। ज़माने भर में जो खुद को आशिक़े सरकार कहते हैं, क्या बात, उन्हें हम जन्नतुल फिरदौस का हक़दार कहते हैं। तारुफ़ है बहुत ही मुख्तसर ए दोस्तों मेरा, ग़ुलाम ताजु शरिया हूँ, मुझे अब्दुल रज़्ज़ाक़ कहते हैं। है वाह सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अब्दअल अफ़लाक वल अर्दीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व अहली बैतिहि व फरीदतिहि व शुहदाइ व औलियाइ उम्मतिहि अजमाइन। अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फ़हद्दिस, आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल मुईदुल मुबीनुल करीमुर रऊफ़ुर रहीम। व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन व ज़ाकिरीन वल हामिदीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कसर बाकी न रखी बज़्म का जगमगाने में, कसर बाकी न रखी बज़्म का जगमगाने में, अरब में चाँद निकला रोशनी फैली ज़माने में, अरब में चाँद निकला रोशनी फैली ज़माने में। आइए हज़रात खुलूस व मोहब्बत के साथ आफ्ताब रिसालत, मख्ताब नबुव्वत, कौनैन की ज़ीनत, गम गुसार उम्मत, साहिब शरीअत, मालिक जन्नत, मुहसिन इंसानियत, महबूब रब गफ़ार, नाइब परवरदिगार जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद अरबी रूह फ़िदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह आली में दरूद पाक अक़ीदत व मोहब्बत की थाली में, मदीने वाले मुस्तफ़ा की बारगाह आली में दिल लगा करके जितनी अपने नबी से मोहब्बत करते हो उतनी दिल की अता गहराइयों के साथ दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातुम व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दरूद पाक के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, वो मैं बयान कर देता हूँ, ज़्यादा तमहीद में जाने की भी कोशिश नहीं करूँगा क्योंकि मैं काफ़ी लेट आपके दरमियान पहुँचा हूँ और प्रोग्राम बहुत अच्छा चल रहा है। बस मैं थोड़ी सी बात बता दूँ, क्योंकि दरूद पाक पढ़ने को जब कोई शख्स आपसे कहे तो उसको पढ़ने की कोशिश क्या करें। बस थोड़ी सी एक बात है, मैं आपको बता देता हूँ कि दरूद पाक पढ़ने से क्या बेनिफिट, क्या इनाम, क्या तोहफा हम लोगों को मिला करता है, ताकि हम लोग दरूद पाक पढ़ने को जब कोई शख्स कहे तो हम फ़ौरन अपनी ज़बानों पर दरूद पाक के कलिमात को जारी करने की कोशिश करें। तो प्यारे अल्लाह के रसूल सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जब मेराज की रात में मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पहुंचा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझसे 3 सवाल किए थे। कितने बोले, कितने सवाल किए थे? 3 सवाल किए थे। पहला सवाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करता है, मेरे हबीब जरा ये बता कि ये कायनात किसकी है, ये कायनात किसकी है और इसका मालिक कौन है? तो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अर्ज करते हैं, रब्ब कदीर ये कायनात तेरी है, इसका मालिक तू है। ये कायनात तेरी है और इसका मालिक तू है। दूसरा सवाल रब्ब कदीर अपने हबीब से करता है और इरशाद फरमाता है, मेरे हबीब जरा ये बता कि तू किसके लिए है, तेरी जिंदगी किसके लिए है, तू किसके लिए है, तेरी जिंदगी किसके लिए है? मेरे नबी अर्ज करते हैं, रब्बे कदीर मैं भी तेरे लिए हूं, मेरी जिंदगी भी तेरे लिए है, मैं भी तेरे लिए हूं, मेरी जिंदगी भी तेरे लिए है। पहला सवाल किया कि कायनात किसकी है, इसका मालिक कौन है? तो जवाब मिलता है, ए मेरे हबीब कायनात, ए मेरे रब कायनात तेरी है, इसका मालिक भी तू है। दूसरा सवाल कि मेरे हबीब तू किसके लिए है, तेरी जिंदगी किसके लिए है? मुस्तफा अर्ज करते हैं, मैं भी तेरे लिए, मेरी जिंदगी भी तेरे लिए।
اب تیسرا سوال اس کا جواب سنیں اور یہاں سے اندازہ لگائیں کہ درود پاک پڑھنے سے کیا انعام ملتا ہے۔ اہل اسٹیج کی توجہ، آپ کی دعاؤں کا سہارا لے کر کے جواب اور سوال بتانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اللہ پاک اپنے حبیب سے کہتا ہے میرے حبیب ذرا یہ بتا میں کس کے لیے ہوں، میں کس کے لیے ہوں؟ بڑا خطرناک سوال کہ میں کس کے لیے ہوں؟ تو میرے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے سر مبارک کو نیچے کرتے ہیں اور نیچے کرنے کے بعد عرض کرتے ہیں اے میرے خالق، اے میرے رازق، اس کی وضاحت تو خود فرما دے، اس کا جواب تو خود عنایت فرما دے۔ تو میرا رب ارشاد فرماتا ہے اے میرے حبیب یہ کائنات میری ہے، اس کا مالک میں ہوں، تو میرے لیے ہے، تیری زندگی بھی میرے لیے ہے، مگر اے میرے حبیب میں اس کے لیے ہوں جو ایک مرتبہ تیری بارگاہ میں درود پاک پڑھتا ہے۔ کتنا بڑا انعام رکھا ہے رب قدیر نے، ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے میں کتنا بڑا بینیفٹ، کتنا بڑا تحفہ ہم لوگوں کے لیے رکھا ہے۔ تو پیارے جس کے لیے اللہ رب العزت ہے تو کتنا بڑا انعام ان لوگوں کے لیے ہے۔ تو جتنی محبت اپنے نبی سے ہے تو اتنی دل کی عطا گہرائی کے ساتھ پھر سے درود پاک پڑھیں۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات میں اپنی گفتگو کا آغاز اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت رفیع الدرجت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ کے چند مصروں سے کر رہا ہوں، اس کے فوراً بعد اپنی جگہ پر بیٹھنے کی کوشش کروں گا۔ اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، اور قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی، لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے گونین میں نعمت رسول اللہ کی، اور تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی۔ حضرات آج کی یہ مہاوشال سمیلن، آج کی یہ محبت بھری کانفرنس، آج کی یہ خوبصورت مجلس، آج کی یہ نبی کے عاشقوں کا سجایا ہوا کانفرنس جیسا حسین مجمع، حضرات آپ دیکھ رہے ہیں کتنا اچھا یہ مجمع سجا ہوا ہے۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تعلق سے ہمارے تمام بھائیوں نے، نبی کے عاشقوں نے، اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلاموں نے، غوث و خواجہ رضا حامد و مصطفیٰ کے عاشقوں نے نبی کی محبت میں جشن عید میلاد النبی کے تعلق سے اس محفل کو سجا کر کے اپنی محبتوں کا ثبوت دینے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ حضرات یہ فقیر آپ کے دیار محبت میں سرزمین کھاتے نگرے کی شاہراہوں کے اندر پہلی بار آنے کا موقع فراہم کر رہا ہے۔ پتہ نہیں کہ آپ کون سی شاعری سننا پسند کرتے ہیں، آپ کس طرح لوگوں کو سنا کرتے ہیں، بس میں کوشش کروں گا بالکل دل کی عطا گہرائیوں کے ساتھ میں کوشش کروں گا کہ جو چیز آپ سننا پسند کرتے ہیں انشاءاللہ آپ کی دعاؤں سے رضوی کے پاس وہ ہنر بخوبی ہے کہ وہ آپ کو سنانے کی فل کوشش کرے گا۔ میں کوشش کروں گا کہ مایوس ہو کے لوٹ جاؤں، مجھے اس کا غم نہیں، سائل ہوں ان کے در کا، دعا دے کر جاؤں گا، جس کا نشہ چڑھے تو نہ اترے حشر تک، آج سب کو وہ شراب وفا دے کر جاؤں گا، آج سب کو وہ شراب وفا دے کر جاؤں گا۔ بس شرط یہ ہے کہ جو ماحول عبدالرزاق رضوی کو مختلف ضلعوں کے اندر ملا کرتا ہے وہ ماحول آپ آج عنایت فرما دیں، جتنا میں بولوں اس سے ڈبل آپ بولنے کی کوشش کریے گا۔ میں ہر وقت یہی کہا کرتا ہوں کہ دہلیز پر رکھ دی ہیں کسی شخص نے آنکھیں، دہلیز پر رکھ دی ہیں کسی شخص نے آنکھیں، روشن کبھی اتنا تو دیا ہو نہیں سکتا، بس تم میری آواز سے آواز ملا دو، پھر دیکھنا کھاتے نگریہ میں کیا ہو نہیں سکتا، بس تم میری آواز سے آواز ملا دو، پھر دیکھنا اس کھاتے نگریہ میں کیا ہو نہیں سکتا۔ آئیے حضرات میں اپنی اس نظامت کے جوہر دکھانے سے پہلے آپ کا تھوڑا ٹیسٹ لینے کی کوشش کرتا ہوں۔ اپنے نبی سے جتنی محبت کرتے ہوں، کیمرے سے آگے کے جتنے لوگ ہیں وہ اپنے ہاتھوں کو بلند کریں
और अपने नबी को पुकार ले कह दे या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, एक मर्तबा कह दे लब्बैक या रसूल अल्लाह। लब्बैक या पूरा मजमा जितने बैठे हैं अपने हाथों को बुलंद करें, कहे लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। हजरात, मेरी थोड़ी सी शिकायत ये है कि जो लोग ये सामने रोड पर खड़े हुए हैं, ये गुलाब के चेहरे इनके जो खिल रहे हैं, ये आसमान पे जिस तरह से सितारे चमकते हैं, इनके चांद जैसे चेहरे बहुत अच्छे हैं, मैंने सुना है। तो प्यारे, आपके ये खूबसूरत चेहरों की ज़ियारत करने के लिए अब्दुल रज़ाक रज़वी बिलासपुर की धरती से आया है। अगर आपकी मोहब्बतें शामिल हाल हैं, नबी से सच्ची मोहब्बत करते हैं, तो प्लीज इस बस मोहब्बत के अंदर तशरीफ लेकर के आ जाइए। तो आप लोग ये जो खड़े हुए हैं, आप इस बस में मोहब्बत के अंदर तशरीफ लेकर के आ जाइए। और जो मेरे प्यारे भाई यहाँ खड़े हैं, शायद ये पीछे बहुत सारी जगह है, यहाँ बैठ कर के सुनेंगे, बहुत अच्छा लगेगा। सब लोग मिलकर के सुने। एक शेर पढ़ता हूँ, उसके फौरन बाद अपनी जगह पर बैठने की कोशिश करता हूँ। शायर ने कहा था कि कोई गरीब न कंगाल है मदीने में। शेर में पहला शेर पढ़ रहा हूँ, उसको अच्छे से सुनिएगा ताकि मैं और जो शेर हैं अच्छे तरीके से आपको सुना पाऊँ। नवेद भाई, मैं शेर पढ़ रहा हूँ। अमन भाई एल स्टेट हैं, इनके सबों के नाम नहीं जानता, बस मेरे सर के ताज हैं। शेर सुन ले कि कोई गरीब न कंगाल है मदीने में, जिसे भी देखिए खुशहाल है मदीने में। क्या बात है, वाह। कोई गरीब न कंगाल है मदीने में, जिसे भी देखिए खुशहाल है मदीने में। हमारे गौस की नानी है फातिमा ज़हरा, क्या बात। हमारे गौस का ननिहाल है मदीने में। हमारे गौस की नानी है फातिमा ज़हरा, हमारे गौस का ननिहाल है मदीने में। आइए हज़रात, खुलूस व मोहब्बत के साथ मैं नाते पाके मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं सना खाने मुस्तफ़ा जनाब सैयद सईद साहिब से मैं गुजारिश करता हूँ, हाफिज सैयद सईद साहब से, वो आए अपने बेहतरीन अंदाज से, अपने बेहतरीन लबो लहजे से हम समाईन के कुलूब को मुनव्वर व मुजल्ला फरमाए। इस्तिक़बाल के लिए नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौस, मसलके आला हजरत, फैज़ाने आला हजरत, फैज़ाने ताजु शरिया, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मेरा काम था तीर को कमान में लगाने तक, ये तीर खुद ही पहुंच जाएगा निशाने तक। मदीने के ताल्लुक से इन्होंने शेर पढ़े, लेकिन पहले मैं आमद सरकार के मुताबिक मतलब पहुंचा रहा हूँ, मुलाहिजा कर लें कि उनकी आमद का, क्या बात है, उनकी आमद का हर तरफ उजाला है। उनकी आमद का, उनकी आमद का सुभान अल्लाह। उनके आमद का हर तरफ उजाला है। अरे कुफ्र के अंधेरों का दम निकलने वाला है। कुफ्र के अंधेरों का दम निकलने वाला है। कुफ्र के अंधेरों का। दुआ कीजिए कि ये आवाज़ जो कुछ हो रही है ये अपनी जगह आ जाए, फिर इंशाल्लाह सुनाने में और ज़्यादा मज़ा आएगा। एक और हुस्न मतला इसका मुलाहिजा कर लें, बहुत खूबसूरत शेर है। आमद पर शेर की बोलने सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अरे कुफ्र के अंधेरों का दम निकलने वाला है, और जिसके दर के जलवों को धूप
سجدے کرتی ہے، کیا بات ہے، واہ، جس کے در کے بہت خوب، جلووں کو، جس کے در کے جلووں کو جس کے در کے جلووں کو دھوپ سجدے کرتی ہے، ارے سوچئے ذرا وہ خود کتنا حسن والا ہے، سوچئے ذرا وہ خود سبحان اللہ سبحان اللہ، کتنا حسن والا ہے، سوچئے ذرا وہ خود کتنا حسن والا ہے، کفر کے اندھیروں کا دم نکلنے والا کیا بات ہے، واہ، اور ایک خالق عالم، ایک رحمت عالم، ایک خالق عالم، ایک رحمت عالم، ایک خالق عالم، ایک خالق عالم، ایک رحمت عالم، ارے وہ بھی نور والا ہے، واہ واہ، بھی نور والا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان ارے وہ اللہ، بھی نور، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ، ارے وہ بھی نور والا ہے، یہ بھی نور والا ہے، کفر کے اندھیروں کا دم نکلنے والا ہے۔ ایک شعر اور بہت قابل غور، محبت سے کہیے سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور آج تک زمانے میں در بدر بھٹکتے ہیں، کیا بات ہے، آج تک زمانے میں، آج تک زمانے میں آج تک زمانے میں در بدر بھٹکتے ہیں، ارے جن کو اپنی مسجد سے آپ نے نکالا ہے، کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان جن اللہ، کو اپنی مسجد سے آپ نے نکالا ہے، جن کو اپنی مسجد سے آپ نے نکالا ہے۔ آپ کے عقیدے کا، اس شعر پہ آپ کے عقیدے کا اندازہ کر رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں کہ اعلیٰ حضرت صاحب کو کتنی محبت ہے۔ شعر قیامت پر بول دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور پیچھے والے بھی محبت سے بول دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، پیچھے والوں کے لیے روک نہیں ہے، وہ بھی سبحان اللہ کا کہہ کے ثواب لے سکتے ہیں۔ انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیت پر ہے، کیا اگر بات، محبت کے ساتھ خلوص نیت سے آپ نے سبحان اللہ کہا تو سین، سبحان اللہ کی سین سے اللہ کی ہا تک 9 حرف ہیں، ہر حرف کے بدلے 10 نیکیاں ملتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی آپ کو ایک مرتبہ کہنے پر 90 نیکیاں عطا فرمائے گا۔ اگر آپ نے یہاں بیٹھ کر کے 10 مرتبہ سبحان اللہ کہہ دیا تو 900 نیکیوں کے حقدار ہو گئے۔ بے شک، کفر کے اندھیروں کا
دم نکلنے والا ہے کفر کے اندھیروں کا، دم نکلنے والا ہے اور نجدیت کا اب پودا سر بلند نہ ہوگا، نجدیت کا اب پودا سر اٹھا نہیں سکتا، نجدیت کا اب پودا نجدیت کا اب پودا سر اٹھا نہیں سکتا، ارے میرے اعلیٰ حضرت نے، کیا بات ہے، واہ واہ، میرے اعلیٰ حضرت نے جڑ سے نوچ اے واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے اعلیٰ حضرت نے جڑ سے نوچ ڈالا ہے کفر کے اندھیروں کا، دم نکلنے والا ہے۔ آئیے اور محبت کے ساتھ درود شریف پڑھیں، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ کہہ رہے ہیں بلبل سدرا نہیں ملا، کیا بات ہے، یہ کہہ رہے ہیں بلبل سدرا نہیں ملا، یہ کہہ رہے ہیں بلبل کوئی رسول پاک کے جیسا نہیں ملا، سبحان اللہ سبحان اللہ، کوئی رسول پاک کے جیسا نہیں ملا، کوئی رسول پاک کے جیسا نہیں ملا، اور زندہ ہے والدین تو جنت خرید لو، زندہ ہے والدین تو جنت خرید لو، زندہ ہے والدین خرید لو، ارے بعد میں نہ کہنا کہ موقع نہیں ملا، ہے واہ واہ واہ، زندہ باد زندہ باد، بہت خوب، نہ کہنا کہ موقع نہیں ملا، ارے بعد میں نہ کہنا کہ موقع سبحان اللہ، نہیں ملا، میرے رسول پاک کے جیسا نہیں ملا، بہت خوب بھائی، سبحان اللہ۔ اور یہ ہماری اسلامی رشتے کی پردہ نشین خواتین بھی یہاں تشریف رکھتی ہیں، ایک شعر ان کے حوالے سے پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ کر لیں، محبت سے کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہ دنیا میں اور بھی ہیں حیادا تو بیٹیاں، دنیا میں اور بھی ہیں حیادا تو بیٹیاں، دنیا میں اور بھی ہیں حیادا تو بیٹیاں، دنیا میں اور بھی بیٹیاں، لیکن
जवाब फातिमा ज़हरा नहीं मिला। क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैज़ाने आला हजरत, शायर इस्लाम हाफिज सईद साहिब किबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दुनिया में और भी है हयादात बेटियां, लेकिन जवाब फातिमा ज़हरा नहीं मिला, लेकिन जवाब फातिमा ज़हरा नहीं मिला। सुभान अल्लाह। और इस दुनिया माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। उल्फत शाह उमम दिल में बसा रखी है, उल्फत शाह उमम दिल में बसा रखी है, मैंने सहरा में भी फिरदौस सजा रखी है। उल्फत शाह उमम दिल में बसा रखी है, मैंने सहरा में भी फिरदौस सजा रखी है। ऐसे हैं वैसे हैं मैं कैसे कह दूं, ऐसे हैं वैसे हैं मैं कैसे कह दूं, रब ने महबूब की सूरत ही जुदा रखी है, रब ने महबूब की सूरत ही जुदा रखी है। हजरात, आज का ये खूबसूरत जलसा हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करते हैं, रब कदीर इस बद मोहब्बत को अपनी बारगाह आलिया में कबूल अता फरमाए। रब कदीर जो इस बद मोहब्बत के अंदर तशरीफ़ लेकर के आए हैं, रब कदीर उनकी दिली जायज़ तमन्नाओं को, मुरादों को, ख्वाहिशों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल फरमाए। बिलखुसूस हमारे मिंबर साहब, मतलूब मिंबर साहब, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको इनकी दिली जायज़ तमन्नाओं को पूरा फरमाए। आप देखें मिंबर नूर पर हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती कामरान साहिब किबला मेरे उस्ताद मोहतरम हैं। आज यहाँ खड़े होने के बाद बोलने का जो शर्फ हासिल हुआ है ये हज़रत के दयार से हुआ है। एक शेर पढ़ दूँ, उसके फ़ौरन बाद आपकी समाअतों के दस्तरखान पर हज़रत अल्लामा मुफ्ती कामरान साहिब किबला आपके हौसले को देख करके मैं शेर पढ़ रहा हूँ, उसके फ़ौरन बाद अपनी जगह पर बैठने की कोशिश करता हूँ। शेर यह है कि किताबे इश्क का, किताबे मोहब्बत का उन्वान आला हजरत हैं, किताबे मोहब्बत का उन्वान आला हजरत हैं, मेरे अकीदे की पहचान आला हजरत हैं। किताबे मोहब्बत का उन्वान आला हजरत है, मेरे अकीदे की पहचान आला हजरत है। सजेगा जीत का सेहरा हमारे ही सर पर, हमारी टीम के कप्तान आला हजरत है। सजेगा जीत का सेहरा हमारे ही सर पर, हमारी टीम के कप्तान आला हजरत हैं। आइए हजरत खुलूस व मोहब्बत के साथ खतीब अहले सुन्नत नाशिर मसल के आला हजरत हजरत अल्लामा मुफ्ती कामरान साहिब किबला से मैं गुजारिश करता हूँ। फैसला हो रहा है हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती कामरान साहिब किबला को रोक कर के हजरत अल्लामा मुफ्ती अजीम नूरी साहिब से मैं गुजारिश करूंगा कि हजरत आए और अपने बेहतरीन खिताब से हम सामईन के कुलूब को मुनव्वर व मुजल्ला फरमाए, इस्तिकबाल कर ले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौस, मसलके आला हजरत, फैज़ाने आला हजरत, फैज़ाने ताजु शरिया, सरजमीने खाता नगरिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत। नबी के चाहने वाले बड़े होशियार होते हैं, जमाना सोने लगता है तब ये बेदार होते हैं। हज़रात ये ऐलान समाअत फरमा लें कि आने वाली जुमेरात को डेरिया के मोहल्ले में चौक में एक जलसा रखा गया है, जिसमें बाहर से उलमाए किराम तशरीफ़ ला रहे हैं। बिलखुसूस नंबर पर आने वाली शख्सियत का नाम मुफ्ती कामरान साहब है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हक बात। अंदाज़ा लगाइए 154 मुल्क अल्लाह का ये एहसान अजीम है कि बिहम्दिल्लाह ताला के हज़रत ने अपना वक्त दिया और तशरीफ़ लेकर के आए। देखिए मैं आपको बता दूं, ये प्रोग्राम जो है 10:45 ठीक 12 बजे ख़त्म हो जाएगा। मैं 15 मिनट के लिए सिर्फ आपके सामने हाजिर आया हूँ। आप हजरात मुझे सुनते रहते हैं। हज़रत मुफ्ती साहब को
پھر وقت دے دیا جائے گا. حضرت 1 گھنٹہ تقریر فرمائیں, 1.5 گھنٹہ تقریر فرمائیں, جتنے وقت میں بھی حضرت چاہیں خطاب فرمائیں. اب آپ حضرات سننے کے موڈ میں ہیں تو محبت کے ساتھ کہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک. الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. امام اہل سنت اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی قدس سرہ ارشاد فرماتے ہیں, نبی کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے جی. اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ, انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ, اور قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے. سبحان اللہ. واہ, حق بات ہے, حق بات ہے. ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. اور نبی کی تعریف ان الفاظ میں فرماتے ہیں کہ صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا. محبت کے ساتھ کہیں صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا, صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. اور یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. واہ واہ سبحان اللہ. اور مصطفیٰ جان رحمت نبی کے چہرے کی جسم مبارک کی تعریف اس طرح سے فرماتے ہیں کہ کاف گیسو ہا دہن یا ابرو آنکھیں عین سواد. کاف گیسو ہا دہن یا ابرو آنکھیں عین سواد. کاف ہا یا عین سواد ہے ان کا چہرہ نور کا. کاف ہا یا عین سواد ہے ان کا چہرہ نور کا. اور اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے, ہو گئی تیری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا. اے لوگو مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت اس دنیا میں تشریف لے کر کے آئے. نہ صرف یہ انسانوں کے اوپر مصطفیٰ جان رحمت نے احسان فرمایا بلکہ کل کائنات کے اندر میرے مصطفیٰ کا یہ احسان ہے کہ مصطفیٰ جان رحمت اس دنیا میں تشریف لے کر کے آئے. وگرنہ دیکھو مصطفیٰ کی ولادت سے قبل جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے تھے. آپ کے بعد میں مصطفیٰ جان رحمت تشریف لے کر کے آئے. یہ بیچ کا جو 571 سال کا خلا رہا یہی وہ وقت ہے کہ جس وقت میں لوگوں کو کوئی راہ راست دکھانے والا موجود نہیں, لوگوں کو صراط مستقیم دکھانے والا کوئی موجود نہیں, لوگوں کو اچھا راستہ اچھا طریقہ بتانے والا کوئی موجود نہیں. پھر میرے مصطفیٰ یہی تو وہ وقت ہے کہ جس وقت میں جب لوگوں کو کوئی راہ راست دکھانے والا نہیں تو لوگوں نے پتھروں کو پوجنا شروع کر دیا.
یہی وہ وقت تھا کہ اس وقت میں لوگوں کو جب صراط مستقیم دکھانے والا کوئی نہیں تو لوگوں نے سورج کو پوجنا شروع کر دیا، لوگوں نے پیڑوں کو پوجنا شروع کر دیا، لوگوں نے جانوروں کو پوجنا شروع کر دیا۔ المختصر یہ کہ نبی آخر الزمان سے قبل یہ جو وقت گزرا یہی وہ وقت ہے جس میں بت پرستی ہوئی، یہی وہ وقت ہے کہ جس میں سورج کو پوجا گیا، یہی وہ وقت ہے کہ جس میں پتھر کو پوجا گیا۔ لیکن اے لوگوں سنو سنو، جب نبی آخر الزمان خاتم پیغمبرہ آمینہ کے لال عبداللہ کو آنکھوں کے پیارے ہم سب کے آقا نامدار ہم سب کے رسول محتشم نبی معظم جب اس دنیا میں تشریف لے کر کے آئے تو مصطفیٰ کے آنے سے کفر و شرک کا جو اندھیرا تھا، کفر و شرک کی جو تاریکیاں تھی وہ سب کے سب ختم ہو گئی۔ جس کو ایک شاعر نے یوں کہا کہ جہاں تاریک تھا ظلمت کدا تھا سخت کالا تھا، کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی الحاج مفتی عظیم صاحب قبلہ سرزمین کھاتا ننگریا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بے شک کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا، اور اجالا کیوں نہ ہو۔ کبھی گوگل میپ یوز کرتے ہیں نا آپ حضرات کے پاس میں، خاص کر یہ ہمارے دلی کے لڑکے جو بیٹھے ہیں، آپ حضرات کا تو اکثر اولا اوبر میپ وغیرہ چلانا رہتا ہوگا، یوز کرتے ہوں گے آپ حضرات۔ کبھی آپ میپ میں دیکھیے گا کہ ملک شام سے مکہ مکرمہ کی دوری کتنی ہے۔ ملک شام کہاں اور مکہ مکرمہ کہاں؟ میں نے جو شعر دیا نا آپ کو، جہاں تاریک تھا ظلمت کدا تھا سخت کالا تھا، کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا۔ حضرت آمینہ فرماتی ہیں کہ جس وقت نبی محتشم اس دنیا میں تشریف لا رہے تھے میں نے مکہ مکرمہ کی سرزمین سے دیکھا، میں نے یہ دیکھا کہ ملک شام کے جو محلات ہیں اور وہ بت جو مکہ مکرمہ کے اندر خانہ کعبہ کے اندر تھے، جب میرے مصطفیٰ اس دنیا میں تشریف لائے ہیں تو وہ بت جو ہے تھر تھرا کر کے کانپ کر کے گر چکے، اور یوں سمجھئے کہ خانہ کعبہ بھی جھوم رہا تھا اور یہ کہہ رہا تھا کہ آج مجھے اس بتوں سے پاک کرنے والی شخصیت اس دنیا میں تشریف لا رہی ہے۔ واہ سبحان اللہ، حق بات۔ کعبۃ اللہ بھی جھوم رہا تھا کہ آج مجھے بتوں سے پاک کرنے والے نبی اس دنیا میں تشریف لا رہے ہیں۔ اور حضرت آمینہ فرماتی ہیں کہ میں نے مکہ مکرمہ کی سرزمین سے دیکھا کہ ملک شام کے جو محلات تھے، جو قیصر و کسریٰ کے محل تھے، میں نے یہ دیکھا کہ جب نبی اس دنیا میں تشریف لے کر کے آئے تو مصطفیٰ جان رحمت کے اس دنیا میں تشریف لانے کی وجہ سے اللہ رب العزت نے کائنات کے اندر ایسا نور اتارا کہ میں نے دیکھا جہاں تک میری نظر پڑ رہی تھی وہاں تک نور و انوار کی بارشیں ہو رہی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، حق بات ہے۔ واہ، یہ وہ نبی اس دنیا میں تشریف لے کر کے آئے، اور اس نبی کا ہم کلمہ پڑھنے والے اس نبی کے لیے اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کرنے والے، لیکن اس نبی نے ہمیں جو پیغام دیا، وہ نبی جو شریعت مصطفیٰ لے کر کے آئے، اگر ہم واقعی غلام نبی ہیں، اگر ہمیں مصطفیٰ جان رحمت سے سچی محبت ہے تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہمیں قول رسول پر بھی عمل کرنا ہوگا اور فعل رسول پر بھی عمل کرنا ہوگا۔ بے شک بے شک۔ ہمیں اپنے کردار سے، اپنی ذات سے، اپنی شخصیت سے
जहां अपने अजीज व अकारिब को ये पैगाम देना होगा कि हम नबी का कलमा पढ़ने वाले हैं, वहीं हमें दूसरे लोगों को भी ये पैगाम देना होगा कि इस्लाम वो नहीं जो तुम्हें टेलीविजन के जरिए से बताया जाता है, इस्लाम वो नहीं जो तुम्हें डिबेट के जरिए से बताया जाता है, इस्लाम वो नहीं जो तुम्हारे कान भर के बताया जाता है। अगर इस्लाम जानना चाहते हो तो इस्लाम वो है जो हमारे अखलाक से नजर आए, जो हमारे किरदार से नजर आए, जो हमारे अक़वाल से नजर आए, जो हमारे चलने से नजर आए, जो हमारे फिरने से नजर आए। अल मुख्तसर ये कि इस्लाम वो है कि जो हमारी हर गुफ्तगू से नजर आए। इस्लाम वो है कि जब एक ईमान वाला, इस्लाम को मानने वाला जब कहीं किसी रास्ते से गुजरे, जब किसी शहर से गुजरे, जब किसी बस्ती से गुजरे, तो उसको देख करके लोग यही कहें कि ये कोई आम फहम शख्स नहीं जा रहा बल्कि गुलाम नबी जा रहा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेशक बेशक। अपने अखलाक को सुधारो, अपने किरदार को सुधारो, नमाजों की पाबंदी करो। मैं देखता हूँ आप हजरात के यहाँ पर मैं जुमा पढ़ाने आता हूँ, जुमे में तो माशाल्लाह सब नज़र आते ही हैं, लेकिन जब मैं पूछता हूँ इमाम साहब से कि और दीगर वक्तों का क्या हाल है, तो हजरत फरमाते हैं कि निल बटा निल, यानी जो 5 वक्त के नमाजी हैं वो तो आते हैं, बाकी जो हैं वो गोल कर जाते हैं। ये देखिए अच्छी बात नहीं है। अल्लाह का इतना बड़ा करम है, इतना बड़ा एहसान है, बल्कि मैंने अपनी तकरीरों में बारहा कहा है और मैं फिर कहता हूँ कि हमारे सर के बालों से लेकर के पैरों के नाखूनों तक जिस्म पर जितने बाल हैं मुस्तफ़ा जाने रहमत के, उससे कहीं ज़्यादा हमारे ऊपर एहसान है। अगर हमारे नबी इस दुनिया में तशरीफ न लाते तो कुछ वजूद नहीं होता, जी, ना हम होते, ना ये कायनात होती, ना ये चरिंदो परिंद, कुछ नहीं होता जी। लेकिन हमारे नबी इस दुनिया में तशरीफ लाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कायनात का वजूद फरमाया और मुस्तफ़ा जाने रहमत ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुस्तफ़ा जाने रहमत के ज़रिए हमारे ऊपर 5 वक्त की नमाज को फ़र्ज फरमाया। इसकी पाबंदी हमारे लिए लाजमी और ज़रूरी है। बेशक। हाँ, अगर आपको नबी से सच्ची मोहब्बत है, ताजुश शरिया से सच्ची मोहब्बत है, इमाम अहले सुन्नत आला हजरत से सच्ची मोहब्बत है ना, तो फिर नमाजी हो जाओ, नमाजी। प्यारे मियाँ के नाम पर हमारी ये दिल्ली कमेटी के लोग, बल्कि मैं कहता हूँ पूरे हमारे खाता नगरिया के लोग बेशुमार पैसा खर्च करते हैं, लेकिन प्यारे मियाँ का भी यही पैगाम है, कभी वक्त मिले ना तो रज़ा लाइब्रेरी चले जाना, वहाँ पर एक किताब है कामिलाने रामपुर, उसमें देख लेना, या एक किताब है तारीख दहीवार ज़िला रामपुर, उसमें देख लेना, तब आपको पता चलेगा कि सरकार प्यारे मियाँ का क्या अमल था। आप किसी गौस को देखें, किसी कुतुब को देखें, किसी अब्दाल को देखें, किसी पीरे कामिल को देखें, अगर वो पीरे कामिल है तो उसकी नमाजें भी कामिल हैं, और अगर वो पीरे नाकिस है तो उसकी नमाजें भी नाकिस मिलेंगी। इसलिए हमें ये चाहिए कि हम नमाजों के क्या हो जाएं? पाबंद हो जाएं, पाबंद हो जाएं। और पाबंदी से, और देखो कोई ये ना कहे कि साहब हमारा तो जूती चप्पल का काम है, हमारे जो है कपड़े सिलोचन से ख़राब हो जाते हैं, कोई ये ना कहे कि साहब हमारा लकड़ी का काम है, ये कोई बहाना एक्सेप्ट नहीं है। नमाज पढ़ने वाला शख्स अगर बारिश भी हो रही होती है ना और उसको घर से निकलने की फुर्सत ना हो, तब भी वो नमाज के लिए चला जाता है। सुभान अल्लाह। बेशक। तो अपना किरदार ऐसा बनाओ, नमाजों के पाबंद हो जाओ, इसी में हमारे लिए फलाह व कामयाबी और कामरानी है। और अगर हम इसी शरीयत मुस्तफ़ा से हटे, इससे अगर हम दूर हुए, तो फिर हमारे लिए अगरचे दुनियावी चंद सिक्के हमें मिल जाएं, दुनियावी ये सिक्के जिसके पीछे मैं आप सब पूरे दुनियादार भाग रहे हैं ना, ये चंद दिनों के लिए हमें मिल सकते हैं, लेकिन आखिरत में ये कुछ काम नहीं आएंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, बस्ती बस्ती करिया करिया,
बस्ती बस्ती करिया करिया, बस्ती बस्ती करिया करिया। तो नमाजों की पाबंदी करना है हमें और अपने अखलाक को, अपने किरदार को बेहतर बनाना है। ठीक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है, मौला तबारक व तआला मुझे आपको सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, दुनिया और आखिरत की तमाम तर निअमतों